صبح ٹی ڈی پی کے قومی صدر سابق وزیر اعلی نارا چندر بابو نائیڈو کو آندھرا پردیش کے نندیا میں غیر قانونی طور پر گرفتار کیا گیا. اس گرفتاری کی مخالفت میں ضلع مرچل ملکاجگری ضلع کے مرچل حلقے کے گھٹکیسر میں TDP منڈل صدر ویمولا سنجیوا گوڑ کی قیادت میں ایک احتجاجی پروگرام منعقد کیا گیا. اس پروگرام میں نائب صدور سومالا جگن موہن ریڈی ویرو گوپال راؤ اور سریندر ریڈی TDP کے منڈل صدر نے اس پروگرام میں شرکت کی اور اس دوران ان کے ہمراہ مہیش مودی رامو کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے.